رحمان الرحیم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں بابا علی نظامی یوٹیوب چینل, میں ہوں بابا نظامی. آج جمعۃ المبارک کا دن 17 تاریخ ہے, 11 مہینہ ہے 2023 ہے. جناب آج ایک بڑی زبردست ایک ویڈیو ایکشن میں لے کر حاضر ہوا ہوں, اور میرے خیال میں پیر سید فدا حسین شاہ صاحب حافظ آبادی دامت برکاتہم العالیہ, وہ میرے خیال میں اس طرح پڑھتے ہیں کہ جس طرح اب ان کی 32 سال کی عمر ہو, 32-35. کمال بڑا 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 خوبصورت انداز ہے اور لیول بڑا ہائی ہے. آپ نے چیک کرنا ہے, فطردانے ڈالیں باہیں گلے میں, یہ شعر ایک پڑا ہے پر کمال کر دی ہے. اس میں سریں کتنی ہیں, لے کس مقام پر جا رہی ہے, اور کس الفاظ کو نیچے لے کر آنا ہے اور کس الفاظ کو اوپر لے کر جانا ہے. یہ بڑے بڑے سریلے خطیب جو ہیں ان کو یہ یہاں سے بڑا ایک سبق ملے گا. آپ دیکھ لیں, آپ بھی سنیں. جی لے لو جی, سنے دے فرماندے نے فطردانے فطردانے ڈالی باہیں گلے میں, والا صوفہ یہودی کا ربو کا فطردہ, یہ دا ترجمہ شعر اندر ہے, یہ دا خلاصہ بلکہ دا مفہوم کہ فطردہ نے ڈالی ہے باہیں گلے میں. سبحان فطردہ نے ڈالی ہے باہیں گلے گلے میں, فطردہ نے ڈالی ہے باہیں باہیں گلے میں, فطردہ نے ڈالی ہو جائے راضی طبیعت کسی کی, جنوں یہ شعر آتا وہ پڑھ لو, میرا دل کرتا پھر پڑھا. دوجے محبت نہ سنو, فطردہ نے فطردہ نے ڈالی ہیں باہیں گلے فطردانِ ڈالی ہے باہیں گلے میں, فطردانِ ڈالی ہے باہیں فطردہ نے ڈالی ہے باہیں گلے گلے میں
جائے راضی طبیعت کسی